السلام علیکم ناظرین، ناڑا شریف میں حضرت خواجہ موسیٰ شاہ، حضرت خواجہ فضل داد بہرام فقیر، حضرت خواجہ طارق مسعود، حضرت خواجہ نثار احمد چشتی اور حضرت خواجہ ظفر احمد کے سالانہ عرس کے موقع پر قوالی ہوئی ہے۔ اعجاز شیر علی خان اور ان کے ہم نوا جو ہیں انہوں نے بڑی خوبصورت قوالی پیش کی ہے۔ اس موقع پر سجادہ نشین آستانہ عالیہ چشتیہ ناڑا شریف جمیل الدین چشتی بھی موجود تھے۔ ناظرین آپ کو قوالی کے کچھ حصے دکھاتا ہوں اور آخر میں پیر صاحب نے دعا کی ہے وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ Oh,
Thank you.
آج کی ہماری اس محفل پاک کو ابتدا سے لے کر اختتام تک ختم شریف کلام پاک لنگر نیاز باری تعالیٰ تمام اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول اور منظور فرما، اے میرے مولا کریم اکل تحیت و ثنا کی بارگاہ بے کس بنا میں ماہ ربیع النور شریف کی برکات کو تو پھیل پیش، اے میرے مولا اسے شرف قبولیت عطا فرما، آقا کریم علیہ تحیت و ثنا کے توسل پاک سے یا رب العالمین جتنا بھی ثواب عنایت فرمانا، اے میرے مولا جبھی پیغمبر انبیاء رسول ان کی امتوں میں تمام دین حلیف پہ چلنے والے اہل ایمان کے حق میں خصوصاً امت محمدیہ یا رب العالمین جو ایمان
کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوئے تمام کے حق میں پیش قبول فرمائے، خصوصاً اصحاب کاف، اکل اسلام کے والدین کریمین، اکل اسلام کے ازواج مطہرات، حضرت پنجتن پاک، جمیع اہل بیت اطہار، خلفائے راشدین، بشرا مبشرہ، صحابہ کبار، صحابیات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین، جمیع شہداء اسلام، بدر و احد، خندق و حنین، خصوصاً شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے لیے پیش قبول فرمانا۔ اے میرے مولا، جمیع اہل ایمان، جب سلاسل تصوف تمام کے لیے، بالخصوص ہمارے شجرہ عالیہ چشتیہ کے لیے، باری تعالیٰ تمام کے درجات کی بلندی کے لیے پیش قبول فرما۔ باری تعالیٰ کل سے تقریبات میں جو کوئی شمولیت کے لیے آئے ہیں، آ رہے ہیں، یا رب العالمین تمام کے جو اب موجود ہیں، ہم سب کے جو عزیز و اقارب اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، تمام کے حق میں قبول فرما۔ قبلہ رنیال پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عہد سے لے کر آج تک جو کوئی دربار شریف کا نام لیوا، مرید، مخلص، محب، باری تعالیٰ اس دنیا سے رخصت ہو گیا، تمام کی ارواح کے حق میں اسے قبول فرما لینا۔ باری تعالیٰ خصوصاً جن ہستیوں کی یاد میں سالانہ عرس مبارک کی محافل کا انعقاد ہو رہا ہے، اے میرے مولا، حضرت قبلہ صفی شاہ موسر رنیال شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت بابا جی حضور قبلہ فقیر فضل داد بہرام رنیال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت قبلہ نثار جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت قبلہ طارق مسعود رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، قبلہ ظفر جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، قبلہ نیاز جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، باری تعالیٰ تمام کے درجات کی مزید بلندیوں کے لیے، باری تعالیٰ سب کی ارواح پاک کو پیش قبول فرما لینا۔ باری تعالیٰ سب پر مزید مہربانیاں فرماتے ہوئے بے حد و بے حساب درجات بلند فرما دینا۔ یا رب العالمین، اس چار دیواری کے اندر باہر جتنے مدفونین ہیں، باری تعالیٰ سب کے لیے پیش قبول فرما لینا، خصوصاً اے میرے مولا دربار شریف کے کم و بیش نصف صدی سے زیادہ 52-53 سال خدمت کرنے والے عبداللہ خان صاحب آج ہم میں نہیں ہیں، انسان ان کا وصال ہوا ہے اور اسی دربار شریف کے احاطے میں سائیوں نے انہیں جگہ عنایت فرمائی ہے۔ باری تعالیٰ بالخصوص عبداللہ خان صاحب کی روح کے لیے پیش قبول اور منظور فرما، اے میرے مولا ان کے درجات مزید بلند فرما دینا، مزید ان پر اپنی کرم نوازیاں فرمانا، مرشدین کریمین کا قرب و معیت عطا فرما دینا۔ امسال پچھلے سال سے لے کر اب تک بہت سارے دربار شریف سے وابستگان اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، ایوب خان صاحب راما شریف میں، اس کے علاوہ تلگنگ میں معین صاحب کی والدہ، صابر صاحب کی والدہ، بابا جی حضور کی پرانی عقیدت مند تھی، اور اس کے علاوہ پچھلند میں شکیل احمد کی والدہ، یہ سب بابا جی حضور کی فیض یافتہ تھیں۔ اس کے علاوہ بھی جو ڈلی شریف میں بھی نعیم صاحب نے آگاہ کیا، ایک ہفتہ قبل جو دربارشی سے وابستہ فوت ہوئے، باری تعالیٰ سب کے لیے جن کا نام نہیں لے سکا ہو، باری تعالیٰ ان کے لیے بھی، باری تعالیٰ جو انسان اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، میرے مولا یہ تمام تحفہ پیش قبول فرمانا۔ باری تعالیٰ سب کے لیے اپنے مرشدین کریمین کے صدقے سے عالم برزخ میں آسانیاں فرمانا، ان کا قرب و معیت عطا فرمانا، کل بروز حشر ان کے قرب میں یا رب العالمین سب کو جو گئے ہیں، جو ہم سب ہیں، باری تعالیٰ سب کو کریم آقا علیہ تحیت و ثنا کے لوائے حمد کا سایہ عطا فرما دینا۔ یا رب العالمین احباب دور نزدیک سے حاضر ہو رہے ہیں، آئے ہیں، باری تعالیٰ سب کا آنا قبول اور منظور فرما۔ اے میرے مولا، تیرے اولیاء کی خوشی کا دن ہے، عرس کا دن ہے، یا رب العالمین جو کوئی جو حاجت، ضرورت، خواہش یا رب العالمین لے کر آیا ہے، اے میرے مولا ان کی تمام جائز حاجات کو منظور اور قبول فرما، سب کے گھر بار کے خیر فرما، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما۔ باری تعالیٰ جو بے اولاد ہیں، اے میرے مولا انہیں صاحب اولاد بنا دے۔ یا رب العالمین جو اولاد نرینہ سے محروم ہیں، یا رب العالمین اپنے صالحین کے اس یاد منانے کے صدقے سے، باری تعالیٰ انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا رب العالمین جو بے روزگار نوجوان ہے، میرے مولا ان کے روزگار کے بہترین اسباب پیدا فرما، خصوصاً بہت سارے والدین یا رب العالمین بچیوں کے رشتوں کے حوالوں سے کہا ہے، اے میرے مولا ان کی بچیوں کے بہترین اسباب پیدا فرما۔ جو مالی مشکلات کا شکار ہیں، یا رب العالمین فرد غیب سے ان کی مالی مشکلات کے بہترین اسباب پیدا فرما۔ باری تعالیٰ جو کسی کی جو حاجت ضرورت ہے، اے میرے مولا تو علیم و خبیر ہے، بہتر بہترین جاننے والا ہے، باری تعالیٰ سب پہ مہربانیاں فرماتے ہوئے، اے میرے مولا سب کو نواز دے۔ یا رب العالمین سب کے سفر
واپسی کے جس طرح آتے ہوئے آسانیاں ہوئیں واپسی کے سفر بھی آسانیاں فرما دینا. یہ رب العالمین اس شریف کے تمام معاملات پایہ تکمیل تک پہنچانے میں آسانیاں فرماتے رہنا. مومنین یا رب العالمین مخلصین بڑے دنوں سے یا رب العالمین لگے ہوئے ہیں میرے مولا, ان سب کے جذبوں کو سلامت فرمانا, ان کے شوق خلوص لگن میں استقامت عطا فرما دینا. یا رب العالمین دربار شریف کا فیض تا صبح قیامت جاری و ساری جاری و ساری رکھنا, جاری و ساری رکھنا. متلاشیان حق اے میرے مولا جو اس درباشی پر تیرے صالحین کے یا رب العالمین قدم بوسی کے لیے حاضر ہوتے رہے باری تعالیٰ یہاں سے خالی واپس نہ جائیں, اے میرے مولا جھولیاں بھر بھر کر لے جانے کی توفیق نصیب فرما دینا. اے میرے مولا سب پہ کرم نوازی فرمانا. اے میرے مولا پاکستان کی خیر فرمانا, عالم اسلام کی خیر فرمانا. یا رب العالمین سب کو حرمین شریفین طیبین طاہرین کی باادب حاضریاں نصیب فرمانا, باادب حاضریاں نصیب فرمانا, باادب حاضریاں نصیب فرما دینا. فتنوں کا دور ہے, اے میرے مولا ہمارے عقائد کو فتنوں سے محفوظ اور معمون فرمانا, محفوظ اور معمون فرمانا. اللهم استرنا بسترك الجميل, اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغشنا مسكينهم ومتنا مسكينهم واحشرنا في زمرة المساكين لخمسة المدفي بها خر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. فسل إليه كل صعب بحرمة سيد الأبرار سائل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب.